बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। मियाँ नवाज़ शरीफ की तकरीर हो गई है, जलसा हो गया है। इस तकरीर पर आते हैं। सबसे पहले आपसे दरखास्त, अलग न्यूज़ के लिए अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत शुक्रिया आपका। अब इस वीडियो के मौज़ूआत, बल्कि मौजू एक ही है, कुछ उसकी जहते हैं, उन पर बात कर लेते हैं। तो जलसा हो गया, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की वापसी हो गई। बहुत से लोग जो कहते थे मियाँ नवाज़ शरीफ वापस नहीं आएंगे, वो गलत साबित हुए और इमरान खान साहब ठीक साबित हुए। इमरान खान साहब ने कहा था कि लेवल प्लेइंग फील्ड हो जाएगी, नवाज़ शरीफ तब आएगा जब इमरान खान जेल में होगा। तो नवाज़ शरीफ आ गया है, इमरान खान जेल में। इमरान खान साहब की बात जो है इस हवाले से बिल्कुल दुरुस्त साबित हो चुकी है। आज इमरान खान साहब के ट्विटर पे जाके आप देखें तो आपको नज़र आएगा कि इमरान खान साहब ने, उनके ट्विटर ने वो मैसेज दोबारा जारी किया है और इमरान खान साहब का चैलेंज है कि लड़ लें इलेक्शन एक ही हल्के से, नवाज़ शरीफ और इमरान खान इलेक्शन लड़ लें। होगा क्या, मैं अभी आगे जाकर इस पर आऊँगा। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब की जो तकरीर है, आज की तकरीर, ये बाकायदा पार्टी की सांस फूल गई। आखिर वक्त पर, ऐन वक्त पर मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की तकरीर तब्दील करवाई गई। इसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो चेंज करवाई गई। इन पर आता हूँ, लेकिन क्या हुआ है ज़रा सा पहले इस पर बात कर लेते हैं। आज के जलसे में मियाँ नवाज़ शरीफ साहब लाहौर एयरपोर्ट पहुँचे और उसके बाद जब वो जलसा गाह के करीब हेलीपैड पर पहुँचे हैं तो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के हेलीकॉप्टर का दरवाज़ा खोला ऑन चौधरी ने, क्योंकि ये जिसका हेलीकॉप्टर था वो ख़ुद वहाँ पर मौजूद था। ये हेलीकॉप्टर था जहांगीर खान तरीन का, तो तरीन साहब का बंदा वहाँ पर मौजूद था। जहांगीर खान तरीन साहब के हेलीकॉप्टर को इस्तेमाल किया गया। और फिर हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि अदालत ने पहली बार एक मुजरिम को ये हिफाजती ज़मानत की सहूलत दी। और दूसरा, आज हमने देखा कि अगर ये मुजरिम, कन्विक्टेड शख्स, इस तरह से अदालत के इस अहकाम के बाद और नैब के हाथ खींच लेने के बाद ना आता, तो जो गिरफ्तार करता वो आज मौजूद था सैल्यूट करने के लिए, हुक्मरान ख़ानदान। आपको याद है मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा GIT में गई थी, तो वहाँ पर हमने एक पुलिस ऑफिसर को, मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा ने बाकायदा पेन गिरा दिया था, कहा था जानबूझ के गिराया था, और उन्होंने मरीम नवाज़ शरीफ को सैल्यूट किया था। आज CCPO लाहौर ने मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को हेलीकॉप्टर से बाहर आने पर एक मुजरिम को सैल्यूट किया। कमिश्नर लाहौर ऐसे करके मौजूद थे, DC लाहौर मौजूद थे मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के शाही किले पर इस्तकबाल के लिए। मियाँ साहब ने जो तकरीर की उसमें कुछ बातें बड़ी जज्बाती की। कहने लगे मैं वालिद को और अपनी वालदा को कब्र में ना उतार सका, और जब कुलसूम नवाज़ साहिबा जो हैं, अल्लाह गरीक़ रहमत करे तीनों शख्सियात को, जब वो बीमार थी, बिस्तर मर्ग पर थी, तो मैं अडियाला जेल में मिन्नतें करता रहा कि यार मेरी बात करा दो मेरे बेटों से, मेरे छोटे बेटे से, मेरे बड़े बेटे से मेरी बात करा दो, लेकिन नहीं करवाई गई। मैं बता रहा था तुम्हारे दोनों फ़ोन रखें, तो मैं कब्र में वालिद और वालदा को नहीं उतार सका। मुशर्रफ दौर में जितने सीनियर सहाफ़ी हैं ना, पूछ लें, गूगल कर लें, आपको पता चलेगा कि कहा गया था आ जाएं मियाँ साहब की तदफीन के लिए, आ जाएं, वापस चले जाएं। या मुशर्रफ साहब ने इजाज़त दे दी थी मरहूम ने, लेकिन ये नहीं आए थे। हमजा शहबाज को यहाँ जमा करा कर गए हुए थे तो नहीं आए थे। वालिदा को कब्र में उतारने का मामला ये कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो अदालतें बुला रही थी, 4 हफ्तों की इजाज़त पे गए थे। मियाँ साहब आ सकते थे, लेकिन यहाँ आ जाते मियाँ साहब तो तब बदले हुए हालात में ना आते ना। आज हालात बदले हुए, इमरान खान अंदर है, तो मियाँ साहब यहाँ आ जाते तो फिर मियाँ साहब वालदा की तदफीन के बाद जाते कहाँ, सीधे वापस कोट लखपत जेल में जहाँ से निकले थे मियाँ साहब। अब तो ये नहीं होने जा रहा, तो ये होता हमारे सामने। तो मियाँ साहब खुद नहीं आए थे। जो कह रहे हैं ना कि मैं कब्र में ना उतार सका, ये बात मियाँ साहब गलत कर रहे हैं। फिर मियाँ साहब ने एक बड़ी अजीब बात की, कहने लगे जब वो शहबाज साहब को बता रहे हैं कि क्लिंटन ने ऑफ़र किए थे $5 अरब, कहने लगे लेने वाला होता तो मुझे भी $1 अरब क्लिंटन दे देता। तो हमेशा नज़र ऐसी रहती है। दूसरा, अब आ जाइए इस बात पर कि मियाँ साहब की तकरीर में वाहियात तरीन बातें क्या थी। बल्कि उससे पहले एक और चीज़, मियाँ साहब कहने लगे कि मैं नसरुल्लाह खान का बिल लाया हूँ, और वो बताने लगे कि 2017 में नसरुल्लाह खान का बिल जो था वो कुछ 1300-1400 रुपये के करीब उन्होंने बताया कि इतना था, और अब नसरुल्लाह खान का बिल कहाँ पहुँच चुका है। तो मियाँ साहब इससे पहले जाइए, अपनी हुकूमत से पहले 2008 में चले जाइए, नसरुल्लाह खान का बिल देखिए। मुशर्रफ दौर में जाइए, उसी नसरुल्लाह खान का बिल निकाल के लाइए कि मुशर्रफ दौर में नसरुल्लाह खान का बिल कितना था, तो आपको पता चलेगा। ये जो आप बता रही ना कि आपके दौर में डॉलर जो था वो कुछ 60-65 रुपये था, पेट्रोल जो था आपके दौर में वो 60 रुपये फी लीटर था, मुशर्रफ दौर में 30 रुपये लीटर था। मुशर्रफ को ले आए, और अगर आपको लाना तो मुशर्रफ का दौर वापस ले आए, क्योंकि वो डिक्टेटर था, बदतरीन था।
تو اس کا دور واپس لے آئیں. اگر آپ کنپیریزن کریں تو آپ سے بہتر دور مشرف کا دور تھا. تو میاں صاحب جو باتیں بتا رہے ہیں ان میں وہ اپنے بھائی کی 16 مہینے کی حکومت کے کارنامے ایسے گھول کے پی گئے, اس پر میاں صاحب نے بات ہی نہیں کی. اب آ جائیے کہ میاں صاحب اخلاقیات کی باتیں کر رہے تھے. تو میاں صاحب نے یہ کہا کہ جی ہماری بہنیں جو ہیں وہ بیٹھی ہیں احترام کے ساتھ, اور آپ دیکھیں ڈھولک کی تھاپ پہ وہاں رقص ہوتا ہے. اور میاں صاحب اخلاقیات کی بات تو آپ کریں ہی نہیں. آپ کی جماعت نے, آپ نے, وہ انعام اکبر نے بتا دیا تھا محترمہ بینظیر بھٹو مرحوم کو کہ کیا ہوا تھا. لاہور شہر پر فضا سے محترمہ بینظیر بھٹو کی جعلی برہنہ تصاویر گروانے والے آپ ہیں, یا آپ کا کارنامہ ہے. تو اخلاقیات کی بات کرتے ہو آپ, اچھے نہیں لگتے, اور پھر وہاں بیٹھ کے آپ کہہ رہے ہیں کہ ان دوسرے خواتین جو ہیں دوسرے جلسوں میں وہ ڈھولک کی تھاپ پہ رقص کرتی ہیں. آپ کے جلسے سے پہلے آپ کی جماعت کے لوگوں نے جو حرکتیں کی ہیں اگر آپ ان کو دیکھ لیں تو پھر آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ قابل بھی نہ رہیں. لکھی ہوئی تقریر ایک بار پھر میاں نواز شریف صاحب نے کی, اور باقاعدہ میاں صاحب نے جو چیزیں طے کی تھیں ان کے مطابق تقریر کی. آخر میں ہوا کیا دیکھیے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. میاں صاحب کی تقریر میں 18 ستمبر کو جو انہوں نے نام لیے تھے نا, باجوہ صاحب کا, فیض حمید صاحب کا, ثاقب نثار صاحب کا, جسٹس شیخ عظمت سعید صاحب کا, مسٹر جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کا, موجودہ سپریم کورٹ کے جج مسٹر جسٹس اعجاز الحسن جو آگے جا کر اگلے چیف جسٹس بنیں گے ان کا, اور کہا تھا مٹی پاؤ نہیں چلے گا, احتساب ہوگا. پھر شہباز شریف صاحب دوڑے ہو گئے تھے. میاں صاحب کی تقریر میں اس کے بعد تو اللہ پہ معاملہ چھوڑ دیا تھا, اس کے حوالے موجود تھے. اب شدت کافی کم تھی لیکن اس کے حوالے موجود تھے. تو ایک سینئر صحافی نے, جنہیں میاں صاحب نے خود ایک بڑے چینل میں لگوایا تھا, انہوں نے میاں صاحب کو آخر وقت میں, میاں صاحب نے ان سے تقریر ڈسکس کی, انہوں نے میاں صاحب سے کہا کہ میاں صاحب یہ نکال دیں, میاں صاحب یہ اپنی تقریر میں سے نکال دیں, یہ نہیں چلے گا, اور آپ یہ تقریر میں اگر ڈالیں گے تو یہ پھر آپ کو لینے کے دینے پڑیں گے. تو میاں صاحب نے وہ نکال دیا تقریر سے, جو 18 ستمبر کو کہا تھا اس کے بعد اللہ پہ چھوڑ دیا تھا. میاں صاحب پھر ڈالنا چاہتے تھے ہلکی شدت کے ساتھ, لیکن اس کے لیے بھی منع کر دیا گیا. دوسرا, میاں صاحب کی تقریر میں کم و بیش اس طرح کے الفاظ تھے, ایگزیکٹلی تو نہیں پتا لیکن جو پتا چل رہا ہے سورسز کے مطابق, جب فلسطین کی بات کریں گے, آپ نے دیکھا تھا مریم نے آ کے پرچم بھی دے دیا کہ فلسطین کے ایمبیسڈر کا میسج آیا ہے آپ پرچم تھام لیں. تو میاں صاحب کی تقریر میں فلسطین پر بات تھی کیا اسرائیل کی بات تھی؟ لفظ اسرائیل تھا نہیں تھا. تو میاں صاحب کی تقریر میں کم و بیش اس سے ملتے جلتے الفاظ تھے کہ اللہ تعالیٰ غاصب ظالم اسرائیل کو نیست و نابود کرے. میں تو کہہ رہا ہوں آمین. تو میاں صاحب کی تقریر میں اس طرح کے الفاظ تھے. یہ الفاظ بھی میاں صاحب کی تقریر سے نکلوائے گئے انہی سینئر صحافی کے کہنے پر, اور میاں صاحب نے یہ چیز بھی اپنی تقریر میں سے ان کے مشورے کے بعد نکال دی. فلسطین کی بات کر لی لیکن اسرائیل کا لفظ میاں نواز شریف صاحب کی تقریر میں نہیں تھا, کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کو اس لفظ کے استعمال سے منع کر دیا گیا تھا. دوسرا, میاں صاحب نے جو واہیات ترین باتیں کی. اب دیکھیے میاں صاحب نے پھر عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کی, اور ایک بار عمران خان کہہ دیا, پھر کہہ لیں گے میں نام نہیں لینا چاہتے, جو سامنے موجود لوگ تھے انہوں نے گالی دینا شروع کر دی نعرے میں. تو یہ میاں صاحب کو کرنا تھا, کروانا تھا, اس پہ پاز بھی لیا انہوں نے, جس طرح وہ آئی لو یو ٹو والی بات پہ کرتے نا پاز لیتے, تو انہوں نے اس کا پورا حز اٹھایا جو عمران خان کو گالی دی گئی, اور پھر میاں صاحب نے پاز بھی لیا. پھر میاں صاحب نے کہا عمران خان کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہ میرے پاس بھی تسبیح, یعنی وہ لوگوں کو کہہ رہے تھے نا کہ آپ سب درود ابراہیمی پڑھا کریں, تو بالکل پڑھنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو مدحت ہے اس کے لیے اللہ رب العزت کا حکم ہے, اس لیے پڑھنا چاہیے. تو میاں صاحب عمران خان پہ پھر ایک بار چوٹ کرنے سے باز نہیں آئے. وہ کہنے لگے میرے پاس بھی تسبیح ہے لیکن تسبیح میں لوگوں کے سامنے نہیں پھیرتا. پھر کہنے لگے بغل میں چھری منہ میں رام رام. یہ میاں صاحب جو ہے وہ مثالیں دے رہے تھے, اور یہ مثالیں دیتے ہوئے عمران خان کے خلاف بات کرتے ہوئے میاں صاحب نے یہ بھی کہا کہ ندامت کا ایک آنسو بھی جو ہے وہ گرے اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے. تو آپ یہ تمام باتیں ہی کر رہے تھے. دوسری جانب آپ جو سیاسی مخالف کی جماعت کی خواتین ہیں ان کے بارے میں ڈھول کی تھاپ پر رقص جیسی باتیں کر رہے تھے. آپ کی جماعت نے جس طرح سے اس جلسے کی تیاری کے سلسلے میں جگہ جگہ مجروں جیسے ایونٹس کروائے ہیں, وہ آپ دیکھیں تو پھر آپ کو اندازہ ہو کہ آپ کی جماعت نے کیا کیا ہے. آپ دیکھ لیں تو آپ یہ باتیں کر دیں کہ قابل نہ رہیں. لیکن بہرحال آج آپ کا دن ہے, اور آنے والے دن بھی اب کچھ دن آپ کے ہیں,
لیکن اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جائے تو یہ تمام صورتحال یکسر بدل جائے گی. جو عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے دوبارہ میسج پوسٹ کیا گیا ہے کہ میاں نواز شریف کو میرا چیلنج ہے, ایک حلقے سے الیکشن لڑیں, میں کیمپین بھی نہیں چلاؤں گا اور پھر بھی جیتوں گا, تو اگر یہ کر لیا جائے تو اندازہ ہو جائے گا. صنم جاوید کی بار بار ضمانت ہو رہی ہے, صنم جاوید کو لڑا دیں, مریم نواز شریف دونوں کے مقابلے میں لڑا دیں تو صنم جاوید ہی مریم کو ہرا دے گی, نواز شریف کو ٹھیک ٹھاک ٹف ٹائم دے دے گی. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.